حافظان. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صحابہ کے بدری صحابہ کے بیان کا جو میں نے سلسلہ شروع کیا ہوا ہے وہی آج بھی بیان کروں گا لیکن اس سے پہلے انصار اللہ کے اجتماع کے حوالے سے یہ بھی بتا دوں کہ وہ صحابہ جن میں انصار بھی تھے اور مہاجر بھی تھے انہوں نے اپنے جب اسلام قبول کیا تو اپنے اندر پاک تبدیلیاں پیدا کیں اور عجیب نمونے دکھائے نہ صرف قربانیوں کے بلکہ تقویٰ کے اعلیٰ معیار کے اور اخلاص و وفا کے
آپ میں سے اکثر یہاں جو سخت موجود ہیں وہ جو انصار اللہ کی عمر کے ہیں وہ انصار بھی ہیں اور مہاجر بھی ہیں، اس لحاظ سے اپنے جائزے لیتے رہیں کہ ہمارے سامنے جو نمونے پیش کیے گئے تھے ان پر ہم کس حد تک چلنے والے اور عمل کرنے والے ہیں۔ اس تمہید کے بعد اب میں مضمون شروع کرتا ہوں۔ پہلا جو بیان ہے وہ حضرت نعمان نعمان بن عمر کا ہے، واقعہ بیان جو ہوگا جو ذکر بیان کیا جائے گا۔ حضرت نعمان کا نام نعمان بھی ملتا ہے، نعمان اور نعمان، اور ان کے والد کا نام عمر بن رفاع اور والدہ کا نام فاطمہ بنت عمر تھا۔ حضرت نعمان کی اولاد میں محمد، عامر، صبرہ، لبابہ، کپشہ، مریم اور ام حبیب، امۃ اللہ اور حکیمہ کا ذکر ملتا ہے۔ ابن اسحاق کے نزدیک حضرت نعمان بیت عقبہ ثانیہ میں 70 انصار کے ہمراہ شامل ہوئے تھے۔ حضرت نعمان غزوہ بدر، احد، خندق اور باقی تمام غزوات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ شریک رہے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعمان کے لیے سوائے خیر کے کچھ نہ کہو، کیونکہ وہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت رکھتا ہے۔ حضرت نعمان کی وفات حضرت امیر معاویہ کے دور حکومت میں 60 ہجری میں ہوئی تھی۔ حضرت ام سلمہ بیان کرتی ہیں کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے ایک سال قبل بصرہ، جو ملک شام کا ایک قدیم اور مشہور شہر ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کے ہمراہ شام کے تجارتی سفر کے دوران اسی شہر میں قیام کیا تھا، اور اسی طرح جب حضرت ختیجہ کا سامان شام کی طرف لے کر گئے تھے تو اس وقت بھی اسی جگہ پر قیام کیا تھا، اور اس سفر میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت ختیجہ کا غلام میسرہ بھی تھا۔ بہرحال حضرت ابو بکر جب وفات سے ایک سال قبل تجارت کے لیے گئے اس طرف تو ان کے ساتھ نعمان اور صویب بن حرملہ نے بھی سفر کیا، اور یہ دونوں جنگ بدر میں بھی موجود تھے۔ نعمان زاد راہ پر متعین تھے اس سفر میں حضرت ابو بکر کے ساتھ، اور اسی سفر کا واقعہ ہے جب ان کے ساتھی نے حضرت نعمان کو ایک قوم کے پاس مذاق میں فروخت کر دیا تھا۔ یہ واقعہ میں صحبت کے زمن میں پہلے بیان کر چکا ہوں، دوبارہ کچھ مختصر بیان کر دیتا ہوں۔ صحبت جو ان کے ساتھی تھے ان کی طبیعت میں مزاح تھی، بلکہ بعض روایات سے پتہ لگتا ہے کہ دونوں ہی حضرت نعمان بھی اور حضرت صویبت بھی آپس میں بڑے بے تکلف تھے، مذاق کیا کرتے تھے اور طبیعت میں مذاق تھا ان کے۔ تو انہوں نے نعمان سے کہا سفر کے دوران کہ مجھے کھانا کھلاؤ۔ انہوں نے جواب دیا کہ جب تک حضرت ابو بکر نہیں آئیں گے، کہیں گئے ہوئے تھے باہر، کھانا نہیں دوں گا۔ صویبت نے اس پر کہا کہ اگر تم نے مجھے کھانا نہ دیا تو پھر میں ایسی باتیں کروں گا جس پہ تمہیں غصہ آئے۔ راوی نے کہا
کہ ان کا اس دوران میں گزر ہوا ایک قوم کے پاس سے، تو صحابت نے ان سے کہا کہ کیا تم مجھ سے میرا ایک غلام خریدو گے؟ چند دنوں کے بعد یہ ذکر ہوگا یا کچھ سفر میں چلتے چلتے ہی اس وقت ہوگا، بہرحال کچھ وقت کے بعد، تو اس قوم کو حضرت صحابت نے کہا کہ میرے سے غلام خریدو گے؟ ان قوم نے کہا ہاں خریدیں گے، تو صحابت نے اس پر ان کو کہا کہ وہ بڑا بولنے والا ہے اور یہی کہتا رہے گا کہ میں آزاد ہوں، اور جب تمہیں وہ یہ بات کہے کہ تم اس کو چھوڑ دو تو پھر تم یہ نہ ہو کہ میرے غلام کو خراب کرنا. انہوں نے جواب دیا کہ نہیں، بلکہ ہم اسے تجھ سے خریدنا چاہتے ہیں، اور انہوں نے اسے 10 اونٹنیوں کے عوض خرید لیا. پھر وہ لوگ نعمان کے پاس آئے اور ان کے گلے میں پگڑی یا رسی ڈالی تاکہ غلام بنا کے لے جائیں. نعمان اسے بولے کہ یہ شخص تم سے مذاق کر رہا ہے، میں تو آزاد ہوں، غلام نہیں ہوں. انہوں نے جواب دیا کہ اس نے تمہارے بارے میں پہلے ہی بتا دیا تھا ہمیں، اور بہرحال انہوں نے زبردستی انہیں ساتھ لے گئے. جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ آئے اور لوگوں نے اس کے متعلق بتایا تو آپ پھر ان لوگوں کے پیچھے گئے، اس قوم کے پیچھے گئے، اور ان کو اونٹنیاں واپس دیں اور نعمان کو واپس لے آئے. راوی نے بتایا کہ جب یہ لوگ واپس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آپ کو بتایا تو راوی کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ اس کو بہت معزوز ہوئے، بڑا ہنسے، اور ایک سال تک یہ لطیفہ بنا رہا ان میں. بعض جگہ بعض کتابوں میں اس فرق کے ساتھ یہ واقعہ ملتا ہے کہ فروخت کرنے والے حضرت صحابت نہیں تھے بلکہ حضرت نعمان تھے. بہرحال دونوں کے بارے میں ہی یہ روایت آتی ہے. حضرت نعمان کے بارے میں یہ آتی ہے روایت بھی کہ ان کی طبیعت میں بھی مزاح پایا جاتا تھا، چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی باتیں سن کر محظوظ ہوا کرتے تھے. ربیعہ بن عثمان سے مروی ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بدو آیا اور مسجد میں داخل ہو کر اس نے اپنے اونٹ کو صحن میں بٹھا دیا. اس پر بعض صحابہ نے حضرت نعمان سے کہا کہ اگر تم اس اونٹ کو ذبح کر دو تو ہم اسے کھائیں گے، کیونکہ ہمیں گوشت کھانے کا بڑا دل کر رہا ہے. اور بہرحال یہ بدو کا اونٹ ہے، شکایت ہوگی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب شکایت ہوگی تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا تاوان ادا کر دیں گے. راوی کہتے ہیں کہ حضرت نعمان نے ان کی باتوں میں آ کے اونٹ ذبح کر دیا، اور جب بدو باہر نکلا اور اپنی سواری کو اس حالت میں دیکھا تو شور مچانے لگا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میرا اونٹ ذبح ہو گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے اور فرمایا یہ کس نے کیا ہے؟ لوگوں نے کہا نعمان نے. تو آپ ان کی تلاش میں نکلے، یہ کرنے کے بعد نعمان وہاں سے چلے گئے، جا کے چھپ گئے کہیں. بہرحال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی تلاش میں نکلے، یہاں تک کہ انہیں حضرت زبیر بن عبد المطلب کے ہاں چھپا ہوا پایا. جہاں وہ چھپے ہوئے تھے وہاں ایک شخص نے اپنی انگلی سے ان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اونچی آواز میں کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے کہیں نظر نہیں آ رہا. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے وہاں سے نکالا اور فرمایا کہ حرکت تم نے کیوں کی؟ تو نعمان نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، جن لوگوں نے آپ کو میرے بارے میں خبر دی ہے کہ میں نے یہ ذبح کیا اسے، انہوں نے مجھے اکسایا تھا، انہوں نے مجھے کہا تھا، اور یہ بھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعد میں اس کا تاوان دے دیں گے، قیمت ادا کر دیں گے،
تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سن کے نعمان کے چہرے کو آپ نے چھوا، اپنا ہاتھ لگایا اور مسکرانے لگے، اور آپ نے اس بدو کو اس اونٹ کی قیمت ادا کر دی۔ زبیر بن بکار اپنی کتاب الفقاہ والمذاہب میں حضرت نعمان کے متعلق ایک واقعہ بیان کرتے ہیں، لکھتے ہیں کہ مدینہ میں جب بھی کوئی پھیری والا داخل ہوتا تو حضرت نعمان اس سے کچھ نہ کچھ خرید کر باہر سے کچھ چیز لے کر آتا کوئی تاجر، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کچھ چیز خرید لیتے اور وہ لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے اور عرض کرتے کہ آپ کے لیے میری طرف سے تحفہ ہے۔ جب اس چیز کا مالک حضرت نعمان سے اس کی قیمت لینے کے لیے آتا، پھر رہے ہوتے تھے وہاں، بتا دیتے تھے میں وہاں رہتا ہوں، بعد میں قیمت بھی لے لیتے تھے، واقف ہوتے تھے، بہرحال جب وہ قیمت لینے آتا تو وہ اسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے آتے اور عرض کرتے کہ اسے اس کے مال کی قیمت ادا کر دیں، یہ جو چیز میں نے خریدی تھی اور آپ کو دی تھی اس کی قیمت ادا کر دیں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ کیا تم نے یہ چیز مجھے بطور تحفہ نہیں دی تھی؟ تو وہ کہتے یا رسول اللہ، اللہ کی قسم میرے پاس اس چیز کی ادائیگی کے لیے کوئی رقم نہیں تھی، تاہم میرا شوق تھا کہ اگر وہ کھانے کی چیز ہے تو آپ اسے کھائیں، رکھنے کی چیز ہے تو آپ اسے رکھیں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانے لگتے اور اس چیز کے مالک کو اس کی قیمت ادا کرنے کا حکم فرماتے۔ تو یہ عجیب پیار اور محبت اور مذاق کی مجلسیں ہوا کرتی تھیں، یہ صرف خشک مجلسیں نہیں ہوتی تھیں۔ دوسرا ذکر جو آج ہوگا وہ حضرت خبیب بن اصاف کا ہے۔ حضرت خبیب رضی اللہ عنہ کا تعلق انصار کے قبیلہ خزرج کے شاخ بنو جشم سے تھا، اور حضرت خبیب کا نام ایک دوسرے قول کے مطابق حبیب بن یصاف بھی بیان ہوا ہے۔ ان کے والد کا نام اصاف ہے جبکہ ایک دوسرے قول کے مطابق یصاف بھی بیان ہوا ہے۔ اسی طرح ان کے دادا کا نام اتبا کے علاوہ انبا بھی بیان کیا جاتا ہے۔ حضرت خبیب کی والدہ کا نام سلمہ بنت مسعود تھا، ان کی اولاد میں سے ایک بیٹا ابو کثیر تھا جس کا نام عبداللہ تھا، جو جمیلہ بنت عبداللہ بن ابئی بن سلول کے بطن سے پیدا ہوا تھا۔ دوسرے بیٹے کا نام عبد الرحمن تھا جو ام ولد کے بطن سے پیدا ہوا تھا۔ ایک بیٹی انیسا تھی جو زینب بنت قیس کے بطن سے پیدا ہوئی تھیں۔ حضرت ابوبکر صدیق کی وفات کے بعد حضرت خبیب نے ان کی بیوہ یعنی حضرت ابوبکر کی بیوہ حبیبہ بنت خارجہ سے شادی کی تھی۔ حضرت خبیب بے شک ہجرت مدینہ کے وقت مسلمان نہ تھے، لیکن پھر بھی انہیں ہجرت مدینہ کے وقت مہاجرین کی میزبانی کا شرف حاصل ہوا تھا۔ مسلمان نہیں تھے لیکن انہوں نے بڑی میزبانی کی، مہمان نوازی کی۔ حضرت طلحہ بن عبداللہ اور حضرت صہیب بن سنان ان کے گھر ٹھہرے، البتہ ایک دوسرے قول کے مطابق حضرت طلحہ حضرت اسد بن زرارہ کے گھر ٹھہرے تھے۔ اسی طرح حضرت ابوبکر صدیق نے جب مدینہ کی طرف ہجرت کی تو ایک روایت کے مطابق انہوں نے حضرت خبیب کے ہاں قباء میں سنہ کے مقام پر قیام کیا تھا۔ یہ سنہ ایک جگہ کا نام ہے جو مدینہ کے اطراف بلند دیہات میں، جہاں بنی حارث بن خزرج کے لوگ رہا کرتے تھے، اس کو کہتے ہیں۔ جبکہ دوسری روایت کے مطابق حضرت ابوبکر حضرت خارجہ بن زید کے گھر ٹھہرے تھے۔ غزوہ بدر کے علاوہ غزوہ احد، غزوہ خندق اور دیگر غزوات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ شامل ہوئے تھے۔ ایک روایت کے مطابق خبیب کا مدینہ میں پڑاؤ تھا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا تھا۔
یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بدر کے لیے روانہ ہو گئے، تب یہ راستے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جا ملے اور اسلام قبول کیا۔ صحیح مسلم میں حضرت خبیب کے اسلام قبول کرنے کا ذکر یوں ملتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ ام المومنین حضرت عائشہ سے یہ روایت ہے، وہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدر کی طرف نکلے، جب آپ حرۃ الوبرہ جو مدینہ سے 3 میل کے فاصلے پر ایک مقام ہے وہاں پہنچے تو آپ کو ایک شخص ملا جس کی جرأت اور بہادری کا ذکر کیا جاتا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے جب اسے دیکھا تو بہت خوش ہوئے، جب وہ آپ سے ملا تو اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ میں آپ کے ساتھ جانے اور آپ کے ساتھ مال غنیمت میں حصہ پانے کے لیے آیا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا، تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاتے ہو؟ اس نے کہا، نہیں، میں ایمان نہیں لاتا، مسلمان نہیں ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہ فرمایا کہ واپس چلے جاؤ، کیونکہ میں کسی مشرک سے مدد نہیں لوں گا۔ وہ فرماتی ہیں کہ وہ چلا گیا، یہاں تک کہ پھر جب آپ شجرہ پہنچے جو ذوالحلیفہ مدینہ سے 6-7 میل کے فاصلے پر مقام ہے، اور شجرہ اس کے پاس ہی ایک مقام ہے، بہرحال وہاں جب پہنچے تو وہ شخص پھر آپ کو ملا اور پھر ویسا ہی کہا جیسا پہلی مرتبہ کہا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ویسے ہی فرمایا جیسے پہلے فرمایا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوٹ جاؤ، میں کسی مشرک سے مدد نہیں لوں گا۔ پھر وہ لوٹا اور آپ کو بیدا جو ہے ذوالحلیفہ مدینہ سے 6 یا 7 میل کے فاصلے پر ایک اور مقام ہے، شجرہ اس کے پاس ہی مقام ہے اور بیدا مقام بھی ادھر ہی ہے، یہ دونوں جگہ قریب قریب ہیں، بہرحال پھر وہاں ملا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا جیسے پہلے فرمایا تھا کہ مشرک سے ہم مدد نہیں لیں گے، اور پھر آپ نے فرمایا کہ کیا تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاتے ہو؟ اس نے کہا، جی ہاں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا کہ چلو اب تم میرے ساتھ جا سکتے ہو۔ اس روایت کی شرح میں ذکر کیا گیا ہے کہ جس شخص کے اسلام قبول کرنے کا ذکر اس روایت میں کیا گیا ہے وہ حضرت خبیب تھے۔ حضرت خبیب بن اصاف کے اسلام قبول کرنے اور غزوہ بدر میں شرکت کا ذکر کرتے ہوئے علامہ نور الدین حلبی اپنی کتاب سیرت حلبیہ میں بیان کرتے ہیں کہ مدینہ میں حبیب بن اصاف نامی ایک طاقتور اور بہادر شخص تھا، یہ حضرت خبیب بن اصاف کا دوسرا نام ہے جو سیرت کی کتب میں لکھا ہوا ہے۔ بہرحال یہ شخص قبیلہ خزرج کا تھا، غزوہ بدر تک مسلمان نہیں ہوا تھا، مگر یہ بھی اپنی قوم خزرج کے ساتھ جنگ جیتنے کی صورت میں روانے مال غنیمت ملنے کی امید میں جنگ کے لیے روانہ ہوا۔ مسلمان اس کے ساتھ نکلنے پر بہت خوش ہوئے، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا کہ ہمارے ساتھ صرف وہی جنگ میں جائے گا جو ہمارے دین پر ہے۔ ایک اور روایت میں یہ ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم واپس جاؤ، ہم مشرک کی مدد نہیں لینا چاہتے۔ حبیب کو یا خبیب کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 مرتبہ واپس لٹا دیا تھا، تیسری مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا، کیا تو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاتا ہے؟ اس نے کہا، ہاں، اور اسلام قبول کر لیا۔ پھر اس نے نہایت بہادری کے ساتھ زبردست جنگ کی۔ مسند احمد بن حنبل میں حضرت خبیب اپنے اسلام قبول کرنے کے واقعے کی تفصیلات یوں بیان کرتے ہیں کہ میں اور میری قوم کا ایک آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اس وقت حاضر ہوئے جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوے کی تیاری فرما رہے تھے، اور ہم نے اس وقت اسلام قبول نہیں کیا تھا۔ ہم نے عرض کیا کہ یقیناً ہمیں شرم آتی ہے کہ ہماری قوم تو جنگ کے لیے جا رہی ہو اور ہم اس میں ان کے ساتھ شامل نہ ہوں۔
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم دونوں نے اسلام قبول کر لیا ہے؟ ہم نے عرض کیا نہیں. اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقیناً ہم مشرکوں کے خلاف مشرکوں کی مدد نہیں چاہیں گے. مشرکوں کے خلاف جنگ ہو رہی ہے تو یہ کس طرح ہو سکتا ہے ہم مشرکوں سے ہی مدد لیں. وہ کہتے ہیں یعنی حضرت خبیب کہتے ہیں کہ اس پر ہم نے اسلام قبول کر لیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس غزوہ میں شامل ہوئے. میں نے اس جنگ میں ایک شخص کو قتل کیا اور اس نے بھی مجھے چوٹ پہنچائی. پھر اس کے بعد جب میں نے اس مقتول شخص کی بیٹی سے شادی کر لی تو وہ کہا کرتی تھی کہ تم اس آدمی کو بھلا نہ سکو گے جس نے تمہیں یہ زخم لگایا. اس پر میں کہتا تھا کہ تم بھی اس آدمی کو بھلا نہ پاؤ گی جس نے تمہارے باپ کو جلد آگ میں پہنچایا. غزوہ بدر میں حضرت خبیب بن اصاف نے قریش مکہ کے سردار امیہ بن خلف کو قتل کیا تھا, جس کا اختصار کے ساتھ مقتول کے نام کا تذکرہ کیے بغیر مسلم احمد بن حنبل کی روایت میں تذکرہ ہوا ہے. شادی والا واقعہ جو ہے, اس واقعے کی تفصیل کے ساتھ ذکر کرتے ہوئے علامہ نور الدین حلبی اپنی کتاب سیرت حلبیہ میں بیان کرتے ہیں کہ حضرت عبد الرحمن بن عوف سے روایت ہے کہ میدان بدر میں مجھے امیہ بن خلف ملا. وہ جاہلیت کے زمانے میں میرا دوست تھا. امیہ کے ساتھ اس کا بیٹا علی بھی تھا جس نے اپنے باپ کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا. یہ علی ان مسلمانوں میں سے تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مکہ سے جیسے قبل اسلام قبول کر چکے تھے. اس وقت ان کے رشتہ داروں نے انہیں اسلام سے پھیرنے کی کوشش کی جس میں وہ کامیاب ہو گئے اور پھر مسلمان قبول اسلام قبول کیا تھا. پھر گئے اسلام سے اور پھر یہ لوگ کفر کی حالت میں مر گئے. انہی لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی ہے کہ ان الذین توفاہم الملائکہ تو ظالمی انفسہم قالوا فیما کنتم قالوا کنا مستضعفین فی الارض قالوا کنا مستضعفین فی الارض. یقیناً وہ لوگ جن کو فرشتے اس حال میں وفات دیتے ہیں کہ وہ اپنے نفسوں پر ظلم کرنے والے ہیں, وہ ان سے کہتے ہیں کہ تم کس حال میں رہے؟ وہ جواباً کہتے ہیں کہ ہم تو وطن میں بہت کمزور بنا دیے گئے تھے. بہرحال کہتے ہیں کہ ایسے لوگوں میں حارثہ بن ربیعہ, ابو قیس بن فاقے, ابو قیس بن ولید, آس بن منبے اور علی بن امیہ تھے. علامہ نور الدین حلبی لکھتے ہیں کہ کتاب سیرت شامیہ میں لکھا ہے کہ ان لوگوں نے جب اسلام قبول کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں تھے. پھر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی طرف ہجرت کی تو ان لوگوں کو ان کے آبا اور رشتہ داروں نے مکے میں ہی روک لیا اور انہیں آزمائش میں ڈالا, جس کے نتیجے میں یہ لوگ فتنے میں پڑ گئے اور اسلام سے پھر گئے, چھوڑ دیا اسلام. پھر وہ غزوہ بدر کے وقت اپنی قوم کے ساتھ نکلے اور یہ سب وہاں قتل ہوئے. اس سیاق سے معلوم ہوتا ہے کہ لوگ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے اپنے دین سے نہیں پھرے تھے, جبکہ پہلی روایت کے سیاق سے معلوم ہوتا ہے کہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مکے سے ہجرت کرنے سے قبل کفر کی طرف لوٹ چکے تھے. بہرحال حضرت عبد الرحمٰن بیان کرتے ہیں کہ میرے پاس کئی زرہیں تھیں جنہیں میں نے اٹھایا ہوا تھا. اس وقت جنگ کا واقعہ بیان کر رہے ہیں. جب امیہ نے مجھے دیکھا تو مجھے میرے جاہلیت کے نام سے اے عبد عمر کہہ کر پکارا. میں نے اس کا جواب نہیں دیا کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب میرا نام عبد الرحمٰن رکھا تھا تو فرمایا تھا کہ کیا تم اس نام کو چھوڑنا پسند کرو گے جو تمہارے باپ دادا نے رکھا تھا؟ میں نے عرض کیا جی ہاں. تو امیہ نے کہا میں تو رحمان کو نہیں جانتا. جب امیہ نے مجھے میرے نام سے پکارا دوبارہ عبد الرحمٰن جب کہا تو پھر میں نے جواب دیا. ہمارا رب ظاہر معلوم ہوتا ہے کہ جب امیہ نے انہیں ان کے پرانے نام سے پکارا تھا
تو وہ سمجھ تو گئے تھے کہ اس کے مخاطب وہی ہیں، مگر انہوں نے اس پکار پر اس لیے جواب نہیں دیا کہ پکارنے والے نے ان کو ایک بت کا بندہ کہہ کر پکارا تھا، اور ساتھ ہی اس بات کا بھی بڑی حد تک امکان ہے کہ وہ سمجھے ہی نہ ہوں کہ کس کو پکارا گیا ہے، کیونکہ نام چھوڑے ہوئے کافی عرصہ ان کو ہو گیا تھا. پھر جب امیہ نے انہیں ان کے موجودہ نام سے پکارا تو وہ سمجھ گئے کہ وہی مراد تھے، اور وہ جواب دے کے اس کی طرف متوجہ ہوئے. تب امیہ نے ان سے کہا کہ اگر تم پر میرا کوئی حق ہے تو میں تمہارے لیے ان زیروں سے بہتر ہوں جو تیرے پاس ہیں. پرانی دوستی تھی، دوستی کا حوالہ دیا اور کہا کہ یہ بچاؤ کی صورت، کیونکہ اس وقت حالت ایسی تھی، شکست ہو چکی تھی ان کو، تو یہ حق ہے تو میں بہتر ہوں ان زیروں سے کہ میرے لیے تم انتظام کرو. میں نے انہیں کہا ٹھیک ہے. پھر میں نے زیریں نیچے رکھ کر امیہ اور اس کے بیٹے علی کا ہاتھ پکڑ لیا. امیہ کہنے لگے کہ میں نے زندگی بھر کبھی ایسا دن نہیں دیکھا جو آج گزرا ہے ہمیں بدر کے دن. پھر اس نے پوچھا کہ تم میں وہ شخص کون ہے جس کے سینے پر زیرہ میں شدر مرغ کا پر لگا ہوا ہے. میں نے کہا حمزہ بن عبد المطلب. تو امیہ نے کہا کہ سارا کیا دھرا اسی کا ہے، ان کی وجہ سے ہمارے یہ حالت ہوئی ہے. بہرحال اس کے اپنے اندازے تھے. ایک قول یہ ہے کہ یہ بات امیہ کے بیٹے نے کہی تھی. بہرحال حضرت عبد الرحمٰن بن عوف کہتے ہیں کہ اس کے بعد میں ان دونوں کو لے کر چل رہا تھا، ہاتھ پکڑ لیا چل پڑا کہ اچانک حضرت بلال نے امیہ کو میرے ساتھ دیکھ لیا. مکے میں امیہ نے حضرت بلال کو اسلام سے پھیرنے کے لیے بڑا عذاب دیا تھا، عذاب دیا کرتا تھا. حضرت بلال امیہ کو دیکھتے ہی بولے کہ کافروں کا سردار امیہ بن خلف یہاں ہے، اگر یہ بچ گیا تو سمجھو میں نہیں بچا. حضرت عبد الرحمٰن بن عوف کہتے ہیں کہ سن کر میں نے کہا تم میرے قیدیوں کے بارے میں ایسا کہہ رہے ہو. حضرت بلال نے بار بار یہی کہا کہ میں بھی ہر بار ایسے ہی کہتا، اور بار بار یہی کہا کہ میں بچ گیا، اگر یہ بچ گیا تو میں نہیں بچا، اور میں بھی اس کو یہی جواب دیتا رہا. پھر حضرت بلال بلند آواز سے چلائے بڑی کہ اے اللہ کے انصار، یہ کافروں کا سردار امیہ بن خلف ہے. بڑی زور سے انہوں نے پکارا کہ اے اللہ کے انصار، یہ کافروں کا سردار امیہ بن خلف ہے، اگر یہ بچ گیا تو سمجھو میں نہیں بچا، اور بار بار ایسا کہا. حضرت عبد الرحمٰن کہتے ہیں کہ یہ سن کر انصاری دوڑ پڑے اور انہوں نے ہمیں چاروں طرف سے گھیر لیا. پھر حضرت بلال نے تلوار سونت کر امیہ کے بیٹے پر حملہ کیا، جس کے نتیجے میں وہ نیچے گر گیا. امیہ نے اس پر خوف کی وجہ سے ایسی بھیانک چیخ ماری کہ ایسی چیخ میں نے کبھی نہیں سنی. اس کے بعد انصاریوں نے ان دونوں کو تلواروں کے وار سے کاٹ ڈالا. صحیح بخاری میں امیہ کے قتل کا واقعہ اس طرح مذکور ہے کہ حضرت عبد الرحمٰن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے امیہ بن خلف کو خط لکھا کہ وہ مکے میں جو اس وقت دارالحرب تھا میرے مال اور بال بچوں کی حفاظت کرے، اور میں اس کے مال و اسباب کی مدینہ میں حفاظت کروں گا. جب میں نے اپنا نام عبد الرحمٰن لکھا تو امیہ نے کہا کہ میں عبد الرحمٰن کو نہیں جانتا، تو مجھے اپنا وہ نام لکھو جو جاہلیت میں تھا. اس پر میں نے اپنا نام عبد عمر لکھا. جب وہ بدر کی جنگ میں تھا تو میں ایک پہاڑی کی طرف نکل گیا جب لوگ سو رہے تھے، تاکہ میں اس کی حفاظت کروں، یعنی حفاظت کی نیت سے ادھر گئے کہ دشمن کہیں گے ادھر سے حملہ نہ کرے. تو بلال نے امیہ کو کہیں دیکھ لیا اس وقت وہاں، چنانچہ وہ گئے اور انصار کی ایک مجلس میں کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے کہ یہ امیہ بن خلف ہے، اگر بچ نکلا تو میری خیر نہیں ہے. اس پر بلال کے ساتھ کچھ لوگ ہمارے تعاقب میں نکلے. میں ڈرا کہ وہ ہمیں پا لیں گے. وہاں اس وقت تک بات ہو گئی تھی لگتا ہے حضرت عبد الرحمٰن کی اور امیہ کی. تو بہرحال کہتے ہیں مجھے شک ہوا، میں نے کہا کہ میں تمہیں کہتی بھی آتا ہوں، اس لیے میں نے امیہ کے بیٹے کو دونوں کو اس کو پکڑ تو لیا، لیکن جب یہ حملہ آور آئے مسلمان حضرت بلال کے ساتھ، تو کہتے میں نے امیہ کے بیٹے کو اس کی خاطر پیچھے چھوڑ دیا، وہاں رکھ دیا تاکہ وہ حملہ آور اس کے ساتھ
لبرداز مارے ہیں اس سے ہی لڑائی کرتے رہیں، اس کی لڑائی میں مشغول ہو جائیں اس کے ساتھ اور ہم آگے نکل جائیں۔ چنانچہ انہوں نے اسے مار ڈالا، امیہ کے بیٹے کو ان لوگوں نے مار ڈالا۔ پھر انہوں نے کہتے ہیں یہ کہ انہوں نے میرا داؤ یہ کارگر نہ ہونے دیا کہ میں امیہ کو بچا لوں اور ہمارا پیچھا کیا۔ امیہ چونکہ بھاری ورقم آدمی تھا اس لیے جلدی ادھر ادھر نہ ہو سکا۔ آخر جب انہوں نے ہمیں پا لیا تو میں نے امیہ سے کہا کہ بیٹھ جاؤ، تو وہ بیٹھ گیا۔ میں نے اپنے آپ کو اس پر ڈال دیا کہ اسے بچاؤں، تو انہوں نے میرے نیچے سے اس کے بدن میں سے تلواریں گھونپیں یہاں تک کہ اسے مار ڈالا۔ ان میں سے ایک نے اپنی تلوار میرے پاؤں پر بھی تلوار سے میرے پاؤں پر بھی زخم کر دیا۔ راوی ابراہیم نے کہتے ہیں کہ حضرت عبد الرحمٰن بن عوف ہمیں اپنے پاؤں کی پشت پر وہ نشان دکھایا کرتے تھے، جس وجہ سے ہوا تھا۔ امیہ اور اس کے بیٹے کو کس نے قتل کیا، اس بارے میں مذکور ہے کہ امیہ کو انصار کے قبیلہ بنو مازن کے ایک شخص نے قتل کیا تھا، جبکہ ابن ہشام کہتے ہیں کہ امیہ کو حضرت معاذ بن افراء، خارجہ بن زید اور خبیب بن اساف نے مل کر قتل کیا تھا، جن صحابی کا ذکر ہو رہا ہے یہ بھی ان میں شامل تھے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ حضرت بلال نے اسے قتل کیا تھا، تاہم مسئلہ حقیقت یہ ہے کہ سب صحابہ امیہ کے قتل میں شریک تھے، اور امیہ کے بیٹے علی کو حضرت بلال نے حملہ کر کے نیچے گرا دیا تھا، بعد میں اسے حضرت عمار بن یاسر نے قتل کیا تھا۔ بعض جو واقعات کی تفصیل جو ہے براہ راست اس صحابی سے ان کا تعلق نہیں ہوتا، لیکن اس میں تو ذکر ہے بھی، لیکن اس میں ذکر اس لیے کر دیتا ہوں تاکہ ہمیں تاریخ کا بھی کچھ علم ہو جائے۔ خبیب بن عبد الرحمٰن بیان کرتے ہیں کہ میرے دادا حضرت خبیب کو غزوہ بدر کے روز ایک زخم پہنچا تھا جس سے ان کی پسلی ٹوٹ گئی، اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جگہ پر اپنا لعاب مبارک لگایا اور اسے اس کی معین جگہ پر کر کے اس کو صحیح اور درست کر دیا، جس کے نتیجے میں حضرت خبیب چلنے لگے۔ ایک دوسری روایت میں یہ ذکر ہے کہ حضرت خبیب نے بیان کیا کہ ایک جنگ کے موقع پر میرے کندھے پر ایک بہت گہرا زخم لگا جو میرے پیٹ تک پہنچ گیا، اور اس کے نتیجے میں میرا ہاتھ لٹک گیا۔ پھر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جگہ اپنا لعاب مبارک لگایا اور اسے ساتھ جوڑ دیا، جس کے نتیجے میں وہ بالکل صحیح ہو گیا اور میرا زخم بھی ٹھیک ہو گیا۔ وفات کے متعلق ایک قول کے مطابق حضرت خبیب کی وفات حضرت عمر کے دور خلافت میں ہوئی تھی، جبکہ دوسرے قول کے مطابق ان کی وفات حضرت عثمان کے دور خلافت میں ہوئی تھی۔ اور اللہ تعالیٰ ان صحابہ کے درجات بلند فرماتا چلا جائے۔ اب میں تین وفات شدگان کا بھی ذکر کروں گا اور ان کی نماز جنازہ بھی نمازوں کے بعد پڑھاؤں گا۔ ان میں سے پہلا ذکر ہے محترمہ رشیدہ بیگم صاحبہ، اہلیہ مکرم سید محمد سرور صاحب ربا کا، جو 24 اگست کو 74 سال کی عمر میں بقضاء الہی وفات پا گئیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ان کے آبا و اجداد چارکوٹ کشمیر سے ہجرت کر کے پاکستان آئے تھے، اور آپ کے والد محترم دین محمد صاحب ریلوے میں ملازم تھے، جو آپ کی 5 سال کی عمر میں ان کی عمر جب 5 سال تھی تو وفات پا گئے تھے۔ اس کے بعد ان کی والدہ محترمہ نے اکیلے ہی بڑی محنت اور مشقت سے اپنے بچوں کو پالا۔ مرحومہ کے خاندان میں اہمیت کا نفوذ ان کے دادا مکرم فتح محمد صاحب کے ذریعے ہوا تھا، جنہوں نے قادیان جا کر حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابی حضرت قاضی محمد اکبر صاحب کے ذریعے بیعت کی سعادت پائی تھی۔ قاضی صاحب نے 1894 میں چاند اور سورج گرہن کا نشان دیکھ کر اپنے علاقے اور خاندان کے لوگوں کو بتایا تھا کہ اس نشان سے پتہ لگا ہے کہ امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہو چکا ہے۔ حضرت قاضی محمد اکبر صاحب کے ساتھ آپ کے خاندانی مراسم تھے اس خاندان کے، اور رشتہ داری بھی تھی، اور اس لحاظ سے پھر ان کے ذریعے سے احمد کا پیغام بھی پہنچا اور بیعت بھی ہوئی۔ ان کے ایک بیٹے محمد زکریہ صاحب مبلغ ہیں،
لائبریریا میں، وہ کہتے ہیں کہ والدہ میری چندوں کو بڑی باقاعدگی سے ادا کرتی تھیں اور بڑی فکر رہتی تھی اور پوچھتی رہتی تھیں کہ میرا چندہ ادا ہو گیا کہ نہیں. پھر اس کے علاوہ بچوں کی تربیت کے معاملے میں بھی بڑی فکر تھی، بہت توجہ دیتی تھیں، بچوں کو غیر ضروری طور پر گھر سے باہر نہیں نکلنے دیتی تھیں تاکہ بچوں کو آوارگی کی عادت نہ پڑ جائے یا باہر جا کر کوئی خراب عادت نہ سیکھ لیں. بچپن میں والد صاحب کہتے ہیں کہ جب بچپن میں والد صاحب ہم بھائیوں کو مسجد میں جا کر باجماعت نماز ادا کرنے کے لیے کہتے اور خاص طور پر جب نماز فجر کے لیے ہمیں جگاتے تو والدہ بچوں کو مسجد بھیجنے کے لیے بڑا اہم کردار ادا کرتی تھیں اور جب تک ہم مسجد چلے نہیں جاتے تھے چین سے نہیں بیٹھتی تھیں. خلافت کے ساتھ بڑی محبت، وفا اور پیار کا ان کا تعلق تھا. بڑی توجہ سے خطبات سنتی تھیں اور اس کے پوائنٹس نوٹ کرتی تھیں، نکات نکالتی تھیں اور پھر اپنے بچوں سے ڈسکس کرتی تھیں. پھر ان کے بڑی بیٹی جو ہیں مرحومہ کی، وہ کہتے انہوں نے بتایا کہ آخری وقت میں بھی نماز کی طرف بڑی توجہ تھی اور نماز بڑی لمبی نماز انہوں نے پڑھی، کوئی احساس نہیں ہونے دیا. اس کے بعد نماز پڑھنے کے فوراً بعد ہی ان کی طبیعت خراب ہوئی، ہسپتال لے کے گئے، لیکن وہاں ہارٹ اٹیک کی وجہ سے دل کی حرکت بند ہونے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کو پیاری ہو گئیں. اللہ کے فضل سے 1/8 حصے کی موسیاں تھیں. ان کے 5 بیٹوں کو بطور واقفین زندگی دین کی خدمت کی توفیق مل رہی ہے. 2 بیٹے محمد محسن تبسم اور محمد مومن صاحب بطور معلم وقفیدی ربا میں خدمت توفیق پا رہے ہیں. 2 بیٹے داؤد ظفر صاحب اور زکریہ صاحب بطور مربی سلسلہ، اور 1 بیٹے آصف صاحب وقف نو ہیں، وہ یہ خلافت لائبریری میں کمپیوٹر سیکشن میں ہیں. محمد زکریہ صاحب اس وقت لائبریریا میں جیسا کہ میں نے بتایا مبلغ ہیں، اور والدہ کی وفات پر وہ جا نہیں سکے جنازے پہ. انہوں نے بھی بڑے اچھے صبر کا نمونہ دکھایا اور اپنی ڈیوٹی جو بیرون ملک تھی اس کو کوئی اس میں حرف لے اس کو باقاعدگی سے انجام دیتے رہے، اور کوئی اظہار اس طرح نہیں ہوا کہ میں کام نہیں کر سکتا، جا بھی نہیں سکے. اللہ تعالیٰ ان سب ان کے بچوں کو بھی صبر اور حوصلہ عطا فرمائے، خاص طور پر یہ بیٹے جو لائبریریا میں ہیں، مبلغ سلسلہ ہیں اور وفات کے وقت اپنی والدہ کو مل نہیں سکے. اور اللہ تعالیٰ ان سب بچوں کو ان کی والدہ کی نیکیوں کو جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، ان کی والدہ کے درجات بلند فرمائے. دوسرا جنازہ ہے محترم محمد شمشیر خان صاحب جو صدر جماعت تھے ناندی فچی کے. ان کی بھی 5 ستمبر کو وفات ہوئی تھی. انہا اللہ و انہا الیہ راجعون. 1952 کی ان کی پیدائش تھی اور 1962 میں اپنے مرحوم والد کے ساتھ لاہوری جماعت سے بیعت کر کے جماعت میں شامل ہوئے تھے. پہلے یہ پیغامی تھے، فجی میں پیغامی یا لاہوری جماعت کے بہت سے افراد ہیں. بہرحال یہ اپنے والد کے ساتھ انہوں نے بیعت کی. 1962 میں احمدی ہوئے، خلافت سے غیر مبائے تھے، بیعت کر کے خلافت کی بیعت میں آئے. اسی طرح آپ جماعت فجی کے ابتدائی ممبران میں سے تھے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے لمبا عرصہ جماعتی خدمت کی توفیق ملی. جماعت احمدیہ مارو، سووا، ناندی اور لٹوکا مساجد بنانے میں آپ کا اہم کردار تھا. 2010 سے وفات تک بطور صدر جماعت ناندی خدمت کی توفیق پائی. لمبا عرصہ نیشنل سیکرٹری ارشاد کے طور پر خدمت بجا لاتے رہے. دنیاوی لحاظ سے بھی آپ کو اللہ تعالیٰ کے فضل سے بڑی عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا.
لیکن جماعتی کام ہر کام پر مقدم ہوتے تھے. علاوہ صدر جماعت اور نیشنل سیکرٹری اشاعت کے ہم ایک مسلم پرائمری اسکول اٹوکا کے مینیجر بھی تھے. انتہائی مخلص اور خلافت کے عاشق اور انتہائی اطاعت گزار انسان تھے. ان کے بچوں میں پسماندگان میں اہلیہ راضیہ خان صاحبہ اور ایک بیٹی نادیہ نفیسہ شامل ہیں. اللہ تعالیٰ مرحوم کے مغفرت و رحم کا سلوک فرمائے اور ان بچوں کو بھی نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. تیسرا جنازہ ہے مکرمہ فاطمہ محمد مصطفیٰ صاحبہ کردستان حال ناروے کا. ان کی وفات 13 جون کو ہوئی تھی لیکن قوائف سے لیٹ پیچھے ہیں اس لیے دیر سے جنازہ پڑھایا جا رہا ہے. 88 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی تھی. انا اللہ و انا الیہ راجعون. انہوں نے 2014 میں بیعت کی توفیق پائی. ان کے پسماندگان میں 3 بیٹیاں اور 5 بیٹے شامل ہیں جن میں صرف ایک بیٹی مکرمہ بیریفان محمد سعید صاحب احمدی ہیں اور اس وقت ناروے میں مقیم ہیں. یہ بیٹی کہتی ہیں کہ میں 1999 میں ناروے آئی جہاں مجھے بہت زیادہ مشکل حالات کا سامنا کرنا پڑا. اس لیے میری والدہ مدد کرنے کے لیے کردستان سے ناروے شفٹ ہو گئیں. والدہ صاحبہ اگرچہ ان پڑھ تھیں لیکن انہیں قرآن کریم کی بہت سی آیات اور بہت سی احادیث زبانی یاد تھیں. پڑھنے لکھنے کا شوق اس قدر تھا کہ 40 سال کی عمر سے تجاوز کرنے کے باوجود انہوں نے بہت محنت کر کے پڑھنا لکھنا سیکھا. ان کی زندگی میں سب سے اہم کام نماز کو اس کے وقت پر ادا کرنا تھا. اسی طرح بہت زیادہ روزے بھی رکھا کرتی تھیں اور اکثر کہا کرتی تھیں کہ میں ان لوگوں کے نام پر روزے رکھتی ہوں جو روزہ رکھنے کی طاقت نہیں پاتے. دوسروں کی مدد کرنے کا اس قدر شوق تھا کہ عراق میں بعض اوقات والدہ صاحبہ 50 میل کا سفر کر کے ان عورتوں کے ساتھ ہسپتال جاتی جن کا علاج کروانے والا کوئی نہ ہوتا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی مالی مدد بھی کیا کرتی تھیں. کہتی ہیں کہ ان کی وفات پر مجھے مختلف قوموں سے تعلق رکھنے والے دسیوں افراد کے خطوط موصول ہوئے اور خصوصاً پاکستانی احمدی بہنوں نے روتے ہوئے اس بات کا اظہار کیا کہ والدہ صاحبہ ان سے خاص محبت کے رشتے میں بندھی ہوئی تھیں. کہتی ہیں جب سے میں پیدا ہوئی والدہ کے ساتھ ہی رہی اور ان کے اعلیٰ اخلاق اور نیک سیرت کو دیکھنے کا موقع ملا. کبھی کسی کے بارے میں کوئی منفی بات دل میں نہیں رکھتی تھیں. بڑی سے بڑی غلطی کو معاف کرنے کے لیے تیار رہتی تھیں. ہمیں بچپن سے یہ اصول سکھایا کرتی تھیں کہ سچ کہو خواہ تمہارے اپنے خلاف ہی کیوں نہ ہو. نیز یہ کہا کرتی تھیں کہ اگر تمہاری آنکھ یا تمہارے ہاتھ نے کوئی غلطی کی ہے تو تم میں اتنی جرأت ہونی چاہیے کہ اپنی آنکھ یا ہاتھ کو خطا کار کہہ سکو. ہر کسی سے مسکراتے چہرے کے ساتھ ملتی. ان کی زبان ہر وقت دعاؤں سے تر رہتی تھی. انہیں اللہ تعالیٰ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق تھا اور کہتی ہیں کہ شاید یہی وجہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے مسیح الزمان کی بیعت کی توفیق عطا فرمائی. ایم ٹی اے کہتی ہیں 2007 میں مجھے بیٹی یہ لکھ رہی ہیں اچانک ملا پھر غائب ہو گیا. بڑی تلاش کے بعد نہیں ملا کئی سال تک. ایک دن 3 سال کے بعد 2010 میں پھر ایم ٹی ایل عربیہ دوبارہ مل گیا تو میں نے گھر میں شور مچایا. والدہ صاحبہ کو بلایا اور ان کے چینل مل گیا ہے اور پھر جس اس جو یہی کہا کہ جس اسی چینل کی مجھے تلاش تھی گزشتہ 3 سال سے. تو والدہ صاحبہ کو میں نے کہا کہ آئیں اور سنیں کہ کیونکہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ امام مہدی اور مسیح مؤعود ظاہر ہو چکے ہیں جس کا ہم انتظار کر رہے تھے اور ہمارے والد صاحب بھی یہ بتایا کرتے تھے. کہتی ہیں میری والدہ نے میرے ساتھ ایم ٹی اے دیکھنا شروع کیا. کچھ دنوں کے بعد والدہ صاحبہ نے میرے بہن بھائیوں کو اس واقعے کے بارے میں بتایا لیکن ان کی طرف سے ایسی باتیں کہی گئیں جنہیں سن کر والدہ صاحبہ کے چہرے کا رنگ یکدم بدل گیا اور لیکن ان کی باتوں کی پرواہ کیے بغیر وہ مسلسل ایم ٹی اے دیکھتی رہیں. پھر جب وہ کردستان گئیں تو پھر کہتی ہیں میرے بھائیوں کی باتوں نے ان کے دل پر اثر کیا اور میرے خلاف ہو گئیں. پھر دوبارہ میرے پاس آئیں پھر ایم ٹی اے دیکھنے سے کہتی ہیں مجھے بھی روکنے لگیں. بہرحال
کہتی ہیں جب میں نے بیعت کر لی تو مزید حالات خراب ہو گئے اور میری والدہ کو ان لوگوں نے کہا کہ تمہاری بیٹی کافر ہو گئی ہے. اور بہرحال کہتی ہیں جب میرے بھائیوں کے پاس جاتی ہیں تو میرے خلاف ہو جاتی ہیں, واپس آتی ہیں تو پھر ایم ٹی اے دیکھنے لگ جاتی ہیں. حضرت مسیح علیہ السلام کے قصائد انہیں بہت پسند تھے اور اکثر انہیں سن کر رونے لگ جاتی تھیں. ایک روز حضرت مسیح علیہ السلام کا یہ قصیدہ کہ یا عینہ فیض اللہ والعرفانی گنگنا رہی تھیں, تو میں نے ان سے کہا کہ کیا ایسے شعر لکھنے والے کو کافر کہا جا سکتا ہے. بڑے غصے سے انہوں نے میری طرف دیکھا اور بولیں کون ظالم ہے جو ایسے شخص کو کافر کہے گا. تو میں نے انہیں کہا کہ آپ کی اولاد اس میں شامل ہے. یہ سن کے چپ ہو گئیں. پھر میں نے ان کو کہا کہ اپنی والدہ کو کہ آپ اپنی قوت ایمان کی وجہ سے مشہور ہیں, پھر آپ کس سے خائف ہیں, خدا سے یا اپنی اولاد سے؟ وہ میرے اس سوال سے بہت متاثر ہوئیں لیکن جواب نہیں دیا. اسی رات مجھے بلایا اور کہنے لگیں کہ جماعت کے مرکز کو فون کر کے کہہ دو کہ میں نے بیعت کرنی ہے. تو پھر میں نے انہوں نے کہا کہ ابھی دوبارہ آپ سوچیں, غور کریں تاکہ ثابت قدم رہیں. پھر بارہ ساری رات انہوں نے کہتی ہیں شاید غور کیا, دعائیں کی اور صبح اٹھتے ہی کہنے لگیں کہ میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں نے بیعت کرنی ہے. اسی طرح انہیں جب 2016 میں گیا مجھے ملنے کا بھی موقع ملا, بڑی خوش تھیں کہ خلیفہ وقت سے ملاقات ہوئی ہے اور ہر ایک کو بتاتی تھیں. خلافت سے بھی بڑا وفا کا تعلق تھا. اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت و رحم کا سلوک فرمائے, جات بلند فرمائے, ان کی بیٹی کو بھی ایمان کو مضبوط رکھے اور ان کے بچوں کو بھی, اور باقی جو بچے ابھی احمدی نہیں ہوئے اللہ تعالیٰ ان کے بھی دل کھولے اور ان کی دعائیں ان کے حق میں قبول ہوں. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ.